السلام علیکم، انوار ضیافہ راہ ٹریولز آف انڈیا کی طرف سے گولڈ پیکج، یہ ماشاءاللہ لنچ ٹائم 12/10/2024، ماشاءاللہ کولڈ واٹر، جوس، ملک پاؤڈر، ہاٹ واٹر، نیس کافی، شکر، لونا ملک، کولڈ ڈرنک، سلاد، مکس سلاد، ککڑی، بنانا، البخارا، لوکی کا حلوہ، سویٹ ڈش، چپاتی رومالی، چکن پلاؤ، ویج رائس، دال، آلو گوشت، آلو مٹر کی سبزی، اٹالین چکن، تتر بریڈ، تتر بٹیر فرائی